Mercy TV Seerat Quiz International Competition. Question and answer 281 to 290. Bismillahir Rahmanir Rahim. Question 281. Allah ke Rasool sallallahu alaihi wasallam jab Tabuk pahunche to aap sallallahu alaihi wasallam ne us waqt kya kaam kiya? Option A, ek taweel khutba diya. Option B, ek masjid banayi. Option C, aap sallallahu alaihi wasallam aur lashkar ne umrah kiya. Option D, lashkar ko hamla karne ka hukm diya. Correct answer hai option A. Allah ke rasool sallallahu alaihi wasallam jab tabuk pahunche to aap sallallahu alaihi wasallam ne us waqt ek taweel khutba diya. Question 282. وہ عورت کون ہے جس کے شوہر کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تم دونوں میں برکت دے؟ آپشن اے ام ایمن، آپشن بی ام سلیم، آپشن سی ام سلمہ، آپشن ڈی ام امارہ. کریکٹ آنسر ہے آپشن بی. وہ عورت ام سلیم ہے جس کے شوہر کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تم دونوں میں برکت دے. Question 283. اذان کس ہجری میں شروع ہوئی؟ Option A 3 ہجری میں، Option B 2 ہجری میں، Option C 1 ہجری میں، Option D 4 ہجری میں. Correct answer ہے Option C، اذان 1 ہجری میں شروع ہوئی. Question 284. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض حجۃ الوداع سے لوٹنے کے کتنے ماہ بعد شروع ہوا؟ آپشن اے ایک مہینہ بعد، آپشن بی دو ماہ بعد، آپشن سی تین ماہ بعد، آپشن ڈی پانچ ماہ بعد. کریکٹ آنسر ہے آپشن سی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض حجۃ الوداع سے لوٹنے کے تین ماہ بعد شروع ہوا. Question 285. ام سلمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے، ان کا نام کیا ہے؟ آپشن اے نسیمہ بنت کعب، آپشن بی ہند بنت ابی امیہ، آپشن سی رملہ بنت ابی سفیان، آپشن ڈی ہند بنت عتبہ. کریکٹ آنسر ہے آپشن بی، ام سلمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے، ان کا نام ہند بنت ابی امیہ ہے. Question 286. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر بیویوں کا مہر کتنا تھا؟ آپشن اے 100 درہم، آپشن بی 200 درہم، آپشن سی 400 درہم، آپشن ڈی 600 درہم. کریکٹ آنسر ہے آپشن سی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اکثر بیویوں کا مہر 400 درہم تھا. Question 287. ابو جہل کو جنگ بدر میں قتل کس نے کیا؟ آپشن اے بلال بن رباح، آپشن بی عاص بن ربیع، آپشن سی معاذ بن جبل، آپشن ڈی عبداللہ بن مسعود. کریکٹ آنسر ہے آپشن ڈی، ابو جہل کو جنگ بدر میں عبداللہ بن مسعود نے قتل کیا. Question 288. وہ منافق کون ہے جس کی نماز جنازہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی، اس کے بعد منافقین کی نماز جنازہ پڑھانے سے روک دیا گیا ہے؟ آپشن اے اخنس بن شریق، آپشن بی ولید بن مغیرہ، آپشن سی عبداللہ بن ابی، آپشن ڈی امیہ بن خلف. کریکٹ آنسر ہے آپشن سی، وہ منافق عبداللہ بن ابی ہے جس کی نماز جنازہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی، اس کے بعد منافقین کی نماز جنازہ پڑھانے سے روک دیا گیا ہے. Question 289. وہ کون سی جنگ ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے اور سر میں زخم لگا اور آپ کے کچھ دانت ٹوٹے؟ آپشن اے جنگ بدر، آپشن بی جنگ احد،
Option C, Jang-e-Khandaq, or option D, Jang-e-Mu'atta. Correct answer is option B. وہ جنگِ احد ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے اور سر میں زخم لگا اور آپ کے کچھ دانت ٹوٹے. Question 290. ابراہیم بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماریہ سے کس ہجری میں پیدا ہوئے؟ Option A 6 ہجری, Option B 8 ہجری, Option C 9 ہجری اور Option D 10 ہجری. Correct answer ہے Option B. ابراہیم بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماریہ سے 8 ہجری میں پیدا ہوئے. اب آپ کو سیرت کوئز کے 281 سے 290 تک صرف سوال اور جواب ملیں گے انڈر 15 ایئرز بوائز اینڈ گرلز کے گروپس کے لیے انشاءاللہ. کوشن 281. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تبوک پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کیا کام کیا؟ کریکٹ آنسر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تبوک پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ایک طویل خطبہ دیا. کوشن 282. وہ عورت کون ہے جس کے شوہر کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تم دونوں میں برکت دے؟ کریکٹ آنسر ہے وہ عورت ام سلیم ہے جس کے شوہر کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تم دونوں میں برکت دے. کوشن 283. اذان کس ہجری میں شروع ہوئی؟ کریکٹ آنسر ہے آپشن سی, اذان 1 ہجری میں شروع ہوئی. کوشن 284. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض حجت الوداع سے لوٹنے کے کتنے ماہ بعد شروع ہوا؟ کریکٹ آنسر ہے آپشن سی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض حجت الوداع سے لوٹنے کے 3 ماہ بعد شروع ہوا. کوشن 285. ام سلمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے, ان کا نام کیا ہے؟ کریکٹ آنسر, ام سلمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے, ان کا نام ہند بنت ابی امیہ ہے. کوشن 286. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر بیویوں کا مہر کتنا تھا؟ کریکٹ آنسر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر بیویوں کا مہر 400 تھا, 400 درہم تھا. کوشن 287. ابو جہل کو جنگ بدر میں قتل کس نے کیا؟ کریکٹ آنسر ہے ابو جہل کو جنگ بدر میں عبداللہ بن مسعود نے قتل کیا. کوشن 288. وہ منافق کون ہے جس کی نماز جنازہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی, اس کے بعد منافقین کی نماز جنازہ پڑھانے سے روک دیا گیا؟ کریکٹ آنسر ہے وہ منافق عبداللہ بن ابی ہے جس کی نماز جنازہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی, اس کے بعد منافقین کی نماز جنازہ پڑھانے سے روک دیا گیا ہے. کوشن 289. وہ کون سی جنگ ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے اور سر میں زخم لگا اور آپ کے کچھ دانت ٹوٹے؟ کریکٹ آنسر ہے وہ جنگ احد ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے اور سر میں زخم لگا اور آپ کے کچھ دانت ٹوٹے. کوشن 290. ابراہیم بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماریہ سے کس ہجری میں پیدا ہوئے؟ کریکٹ آنسر ہے ابراہیم بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماریہ سے 8 ہجری میں پیدا ہوئے. اب آپ کو سیرت کوئز کے 281 سے 290 تک صرف سوالات ملیں گے. کوشن 281. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تبوک پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کیا کام کیا؟ کوشن 282. وہ عورت کون ہے جس کے شوہر کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تم دونوں میں برکت دے؟ کوشن 283. اذان کس ہجری میں شروع ہوئی؟ کوشن 284. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مرض حجت الوداع سے لوٹنے کے کتنے ماہ بعد شروع ہوا؟ کوشن 285. ام سلمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے, ان کا نام کیا ہے؟ کوشن 286. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر بیویوں کا مہر کتنا تھا؟
Question 287. Abu Jahal ko jange badr mein qatl kisne kiya? Question 288. Wo munafiq kaun hai jiski namaz e janaza Allah ke rasool sallallahu alaihi wasallam ne padhai uske baad munafiqin ki namaz e janaza padhane se rok diya gaya hai? Question 289. Wo kaun si jang hai jisme Allah ke rasool sallallahu alaihi wasallam zakhmi hue aur sar mein zakhm laga aur aap ke kuch daant toote? Question 290. Ibrahim bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maria se kis hijri mein paida hui? Mazid tafseel ke liye aap WhatsApp kar sakte hain +9170758869300 www.mercytv.tv.